بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن صح مخرج المرسل بمجيئه من وجه آخر مسندا أو مرسلا أرسله من أخذ عن غير رجال الأول كان صحيحا، ويتبين بذلك صحة المرسل وأنهما صحيحان لو عارضهما صحيح من طريق ورجحناهما عليه إذا تعذر الجمع. تو کل آپ نے پڑھا کہ حدیث مرسل حدیث ضعیف ہوتی ہے، حدیث مرسل حدیث ضعیف ہوتی ہے، البتہ کچھ لوگوں نے خاص حالات میں کہا ہے کہ نہیں صحیح ہوتی ہے. مثلا کل آپ نے پڑھا کہ کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ جب ارسال کرنے والا غیر اعتقاد سے ارسال نہ کرتا ہو، احتراز کرتا ہو غیر اعتقاد سے ارسال کرنے، تو اگر ایسا ارسال کرنے والا ہے تو اس کی مرسل کو کچھ لوگ حجت مانتے ہیں اور دیگر کسی اور کی مرسل کو حجت نہیں مانتے ہیں. تو مرسل حدیث اصل یہ ہے کہ وہاں پر واسطہ چھوٹا ہوا ہے اور واسطہ غیر صحابی کا بھی ہو سکتا ہے. اصل یہی ہے کہ حدیث مرسل حدیث ضعیف ہے، لیکن کیا کچھ صورتیں ہیں کہ جن کی وجہ سے جس طرح سے حدیث ضعیف قابل عمل ہو جاتی ہے جب اس کی تقویت ہو جائے دوسرے ذرائع سے، تو کیا حدیث مرسل کا بھی یہی حال ہے؟ یہ اسی کے تعلق سے یہاں بات نقل کی گئی ہے. فَإِن صَحَّ مَخْرَجُ الْمُرْسَلِ، جو مرسل کی سند ہے جہاں سے مرسل حدیث آئی ہے، اگر اس کی صحت ثابت ہو جائے، کیا اس میں غلطی کوئی نہیں ہوئی ہے، ثابت کیسے ہو جائے، کیا اسباب اس کے ہوتے ہیں؟ دو چیزیں ہیں اس کے اندر. ایک تو مرسل حدیث قبول کرنے کے لیے دو طرح کی شرطیں لگائی گئی ہیں. کچھ شرطیں ہیں جو مرسل کے بارے میں، ارسال کرنے والے کے بارے میں، اور کچھ شرطیں ہیں جن کا تعلق مرسل سے ہے، حدیث سے ہے. یہاں پہلے تذکرہ کیا گیا ہے ان شرائط کا جن کا تعلق مرسل سے، حدیث سے، مرسل سے. کس طرح سے صحت اس کی ہو جائے؟ ایک تو بے مجیئی من وجہ آخر، وہی حدیث جسے کسی نے مرسل روایت کیا ہے وہ کسی اور سند سے مسندن آ جائے، کسی دوسری سند سے مسندن آ جائے، تو معلوم یہ ہوگا کہ حدیث صحیح ہے. دیکھو فلاں نے سند کے ساتھ اس کو روایت کیا، انہوں نے بالکل یہی روایت کیا، اس سے معلوم ہوا کہ ان کی روایت میں کوئی خلل اور کمی نہیں. یا وہ حدیث کسی اور طریق سے مرسلن آئی ہو، وہ حدیث کسی اور طریق سے مرسلن آئی ہو، لیکن جب مرسل کسی اور سند سے آئے تو پھر وہاں دیکھا جائے گا کہ تو دونوں ارسال کرنے والے، ایک ہمارے سامنے جو پہلے حدیث تھی اور ایک جو دوسری مرسل آئی، تو دونوں میں جو ارسال کرنے والے ہیں دونوں کے جو مشائخ ہیں، اساتذہ ہیں، وہ ایک جس سے لگے انہوں نے کسی اور سے سنا ہوگا اور انہوں نے کسی اور سے سنا ہوگا، دونوں کے اساتذہ الگ الگ، دونوں نے الگ الگ لوگوں سے، کوئی بھائی کوئی رہنے والا شام کا، کوئی رہنے والا ہے کوفہ کا، دونوں کے اپنے اپنے اساتذہ ہیں اور دونوں اسی طرح کے مرسل حدیث روایت کریں، معلوم ہو بہرحال دونوں کا جو ماخذ ہے وہ ایک آدمی نہیں ہے بلکہ کیا ہے، وہ الگ الگ. تو یا تو مسند آئے کسی سند سے یا مرسل آئے، لیکن جو ارسال کرنے والا ہے دوسرا اس کے اساتذہ الگ ہوں. اس میں تو استاد کا ذکر بھی اس حدیث میں، عام اس کے زندگی میں ان کے اساتذہ الگ رہے ہوں، ان کے اساتذہ الگ رہے ہوں، تو مرسل حدیث بھی دوسری مرسل حدیث کو تقویت پہنچائے گی، لیکن کس شرط کے ساتھ؟ اساتذہ الگ رہے. ہاں، دونوں جو مرسل حدیث روایت کرنے والے ہیں دونوں کے اپنے اپنے الگ الگ اساتذہ رہے ہوں، جس سے خطرہ دور ہو جائے کہ دونوں نے کسی ایک حدیث دونوں کسی ایک ہی فرد نے بیان کی، انہوں نے بھی روایت انہوں نے اسے روایت کیا.
इससे मालूम कम से कम एक नहीं बल्कि दो लोगों ने यही बात बयान की जिनका नाम घर से मालूम नहीं। एक मेरा तबीयत की बात थोड़ी सी आती है, तो अगर इस तरह से तकमीयत हो जाए किसी हदीस मुसनद से या किसी हदीस मुरसल से, तो फिर मुरसल काना सहीहन, फिर वो मुरसल हदीस इस काबिल क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी, सही हो जाएगी। लेकिन ये तो शर्त हुई किसके बारे में, हदीस मुरसल के बारे में, कि उसकी तकमीयत हो जाए किसी मुसनद हदीस के जरिए से या किसी मुरसल हदीस के जरिए से। लेकिन कुछ और भी शर्तें हैं क्या? तो जितनी बुनियादी शर्तें रखी हैं, बनाई हैं इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह, उन्होंने कुछ शर्तें लगाई हैं मुरसल के बारे में भी। मुरसल के बारे में क्या शर्त लगाई उन्होंने, कि इरसाल करने वाला के बारे ताबईन में से हो, इरसाल करने वाला के बारे ताबईन में से, के बारे ताबईन में से। इमाम शाफी ने शर्त लगाई है कि इरसाल करने वाला नंबर एक क्या हो, के बारे ताबईन में से, पहली शर्त। शर्त नंबर दो, वमन इदा सम्मा मन अरसल अनहु सम्मा थिकतन, जिसने मुरसल रवायत किया है, जब उससे कभी पूछा जाए हदीस आपने आपसे किसने बयान की थी, तो थिका ही का नाम लेता हो। इन्हें अगर वो इरसाल करता है तो इरसाल किससे करता है, थिका से, थिका ही से इरसाल करता है। इसलिए जब कोई पूछा गया भाई हदीस आप बयान रखा रसूल, बयान किसने किया आपसे, तो थिका ही का नाम लेता हूं हमेशा, जिससे मालूम होता है गैर थिकात से इरसाल नहीं करते। और शर्त नंबर तीन क्या है, कि रावी मुखालफत थिकात ना करता हो, कि अगर वो हदीसें रिवायत करता है तो दूसरे जो हफाज है उनकी मुखालफत ना करता है, दूसरे हफाज उसकी मुखालफत नहीं करते, जब्त इसका सही होना चाहिए। एक तो इरसाल करने वाला तिमारे तामीन में से हो, और अगर वो इरसाल करता है तो इरसाल सिर्फ और सिर्फ सिकात ही से करता हो, और जब वो किसी हदीस की रवायत में शरीक हो दूसरे हफाज के, तो हफाज उसकी मुखालफत ना करते हो, कि नई नई बातें लाके पेश कर देते हैं साहब, सब लोग किसी और तरह बयान करते हैं, ये किसी और तरह बयान करते हैं, तो ऐसा भी ना होता। वरना हो सकता है कि फिका से तो हमेशा इरसाल करते हैं वो, लेकिन फिका से जो हदीस जो वो सही से जब्त नहीं कर सके, वो नाम बताते तो देखते लोग, देखो फलाने तो फला से ऐसे रिवायत किया, आप ऐसे बयान कर रहे हैं। ये तीन शर्तें लगाई हैं मुरसिल के बारे में किसने, इमाम शाफी ने, इमाम शाफी ने। ये तीन शर्तें मुरसिल के बारे में लगाई, और मुरसिल के बारे में कितनी कितनी बातें पढ़ी आपने, या तो ये या तो ये, वहां ऑप्शनल है, इनमें से कोई चीज पाई जाए तो तकलीफ हो जाती है, और ये तीनों शरायत इनका पहला जरूरी एक साथ। तो वहां कितनी बातें आई थी आपके सामने, दो बातें, दो बातें, दो बातें आई थी। एक तो ये था कि मजीही मिन मजीन आखर मुसनदन, मुसनदन आयो। दूसरा क्या था, मुरसलन अरसलहु मन अखذ العلم عن غير رجال اول, या तो ऐसा हो। कुछ और चीजें भी हैं जिनको जिक्र किया है इमाम शाफी ने एतजाद के बारे में, कि कैसे तकवीत होती है हदीस को, उसमें उन्होंने जिक्र किया है अन युवाफिक कौल सहाबी, कि वो हदीस किसी सहाबी के कौल के मुआफिक। एक तो ये कि किसी वो हदीस मुसनद में वही हदीस आ जाए, या मुरसलन आ जाए फला शख्स के साथ, ये किसी सहाबी का कौल बिल्कुल वैसे ही है, तो इससे मिलता है कि हाँ सहाबी ने कहा तो अल्लाह रसूल ने कहा होगा, और ये फरमान अल्लाह रसूल ने कहा, तो दोनों मिल करके
اس مرسل کی کیا ہوگی؟ تقویت. تقویت. چوتھی چیز اور یفتی اثر علماء بالمقتضى. یہ اثر علماء قبال المواد مدینہ کے فقائے سبا جو ہیں سب کا فتویٰ بھی یہی ہے, اکثر علماء نے اسی کے مطابق فتویٰ دیا ہوا ہے, معلوم اس کی اساس ہے, اس کی اصل ہے مرسل حدیث کی. کتنی باتیں ہو گئی اب یہ؟ چار. تو مرسل کے لیے کتنی شرطیں؟ تین. تین. اور مرسل کی تقویت, جب مرسل میں تین صفات پائی جائیں تو اس کی مرسل حدیث کو تقویت کتنی چیزوں سے ملتی ہے؟ چار. چار چیزوں سے. ایک تو وہی حدیث مسندن آ جائے, وہی حدیث مرسلن آ جائے, شرط کی دونوں مرسلین کے الگ الگ اساتذہ ہوں, تیسرے کسی صحابی کا قول اس کے ماں کو, یا اکثر علماء نے اس کے مطابق فتویٰ دے رکھا اس زمانے میں, تو پھر ایسے موقع مانا جائے گا کہ کانا صحیحاً, کہ جو مرسل حدیث ہے کیا ہے؟ ثابت ہے. وَيَتَبَيَّنُ بِذَلِكَ صِحَّةُ الْمُرْسَلِ, اور اس سے معلوم ہوگا کہ مرسل حدیث اپنی جگہ پر صحیح ہے. وَأَنَّهُمَا صَحِيحَانِ, اور یہ دونوں صحیح ہیں, یہ مسند والی بھی صحیح ہے اور یہ مرسل والی بھی صحیح, اس سے معلوم ہے. اب مولانا اگر وہی حدیث سے دوسرے سے مسند آئی ہوئی ہے تو مسند کافی نہیں ہے, اس مرسل کی کیا ضرورت ہے؟ کہہ رہے ہیں کہ اس سے تقویت ملے گی مرسل کو مسند سے, جب مسند خود موجود ہے تو اس مرسل کی ضرورت ہے کوئی؟ اس کے بعد بتا رہے ہیں اس کا فائدہ کیا ہے. وَأَنَّهُمَا صَحِيحًا لَوْ عَارَضَهُمَا صَحِيحٌ مِّن طَرِيقٍ, اگر کوئی ایک حدیث آئی ہے جو صرف ایک سند سے آئی ہے اور اس کے معارض ہے, ایک حدیث ہے جو اس مسند حدیث کے معارض ہے, جو مسند حدیث مرسل کی تقویت کر رہی ہے, یہاں مسند اکیلی ہے کہ ساتھ میں مرسل بھی موجود ہے؟ بولا مولانا صاحب. اس کی تقویت میں مسند حدیث موجود ہے, اور ایک کوئی اور حدیث ہے جو اس کے معارض آ رہی ہے, مخالف ہے, اور وہ صحیح سند سے مروی ہے, تو اس کو مقدم کریں گے آپ یا اس مرسل کو جس مرسل کی تقویت مسند سے ہو رہی ہے, یا جس مسند کو سہارا مرسل سے مل رہا ہے؟ مزید زیادہ قوت کس میں ہو؟ مرسل والے, مرسل والے میں, جس کو تقویت مل رہی ہے مسند والے سے. تو ایک صرف مسند ایک سند سے اور ایک مسند ہے ساتھ میں, ایک مرسل بھی اس کے موجود ہے, یہ فائدہ یہاں پر ہوا. ورنہ آپ کہیں جب سند سے آگے تو مرسل کی کیا حیثیت؟ نہیں معلوم ہے کہ اگر کوئی حدیث مرسل نہ آئی ہے, مسندن بھی آئی ہوئی ہے, تو اس مرسل سے ایک بہرحال قوت ملتی ہے, اس مسند کو قوت اسے ملتی ہے جی, اور اس کی وجہ سے اگر کوئی تنہا ایک مسند حدیث ملی ایک سند سے آئی ہوئی ہے, دونوں میں تعارف ہو جائے, تو اس مسند کو جس کی تائید میں مرسل موجود ہے ہم مقدم کریں گے. اگر جو اور دیگر چیزیں ہیں, اگر تطبیق وغیرہ نہیں ہو پا رہی کچھ اور مسئلہ ترجیح کا آ جائے, تو پھر ترجیح کس کو حاصل ہوگی؟ ان دونوں کو حاصل ہوگی. واضح ہے جی شیخ؟ جی شیخ. اگر دونوں ہی سند مرسل ہوں اور جی, اگر دو سند مرسل ہو اور اس کے مقابل میں ایک صحیح سند ہو, تب کس کو ترجیح دیں گے؟ صحیح سند بہرحال مقدم ہوگی. مرسل مرسل مل کر کے دو ضعیف مل کے کیا بنے گا؟ حسن غیرہ. صحیح کے درجے تک نہیں پہنچے گی. صحیح کا مطلب مقبول مراد ہے یہاں پر, کانا صحیح ہے, اور وہ تو بتا دے خود صحیح حدیث ہے, تو حسن پر کون سی حدیث مقدم ہوگی؟ حسن لغیر ہی پر صحیح مقدم ہوگی, حدیث صحیح مقدم ہوگی. تو مرسل کے حکم کے بارے میں ہوا کہ مرسل, کچھ لوگوں نے
مرسل کو قبول کیا ہے یا صحیح کہا ہے. یہ عام محدثین مرسل کو حدیث ضعیف مانتے ہیں. حدیث ضعیف کیوں مانتے ہیں اس کا بھی بیان کل آ گیا جی, اور جو اشکالات ان کے جوابات بھی کل آ گئے جی. ہاں البتہ مرسل کو اگر تقویت حاصل ہو جائے دوسرے اور ذرائع سے تو مرسل قابل قبول ہو جاتی ہے, مرسل قابل قبول ہو جاتی ہے. حاجہ کلو فی غیر مرسل صحابی, ایک ہوتا ہے ارسال صحابی, صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر ایک نے ہر ایک حدیث نہیں سنی تھی, کسی مجلس میں کوئی موجود ہے دوسرا موجود نہیں ہے, ایک دوسرے سے سن لیا کرتے تھے. وہ پچھلے سال آپ نے پڑھا کہ کچھ لوگ تو ایسے بھی تھے جنہوں نے درس میں پہنچنے کے لیے شریک ہونے کے لیے کیا بنا رکھی تھی, باری بنا باری. ہر حدیث ہر صحابی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں سنا, لیکن ہر جگہ لوگ نہیں بیان کرتے تھے کہ ہم سے صحابہ کہ ہم سے فلاں نے مرحوم رسول سے بیان کیا, صحابہ کسی دوسرے صحابی سے بات سنی ہے اور ڈائریکٹ اس کی روایت کس سے کیا کرتے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا کرتے تھے. صحابہ نے واضح بھی کیا حضرت اللہ تعالیٰ نے کہ ہماری جائیدادیں تھیں ہماری زمینیں تھیں, یہ نہیں کہ ہم نے ہر چیز سنی ہو, ہم لوگ ایک دوسرے سے حدیث سے لیا کرتے تھے. اِرْبَدَوْ مَا قُلْنَا نَتْوِدْ, ہم لوگ جھوٹ نہیں بولتے تھے, لیکن ہم لوگ جھوٹ نہیں بولتے تھے, نہیں سنا ہے اور بیان کر دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, جھوٹ نہیں بولتے تھے. تو صحابہ کرام ایک دوسرے سے حدیث لیا کرتے تھے اور ڈائریکٹ ان کی روایت کیا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. اسی طرح کچھ صحابہ وہ ہیں جو سغارے صحابہ ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چھوٹے تھے, زمانہ آگے پائے کچھ باتیں سنی ہیں, لیکن اکثر باتیں انہوں نے علم کس سے حاصل کیا, انہوں نے دیگر کے بارے صحابہ سے, دیگر کے بارے صحابہ سے انہوں نے علم حاصل کیا, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حاصل کیا, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حاصل کیا, زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حاصل کیا, ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حاصل کیا, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حاصل کیا, کبار صحابہ سے, لیکن بغیر واسطہ ذکر کیے بیان کر دیا کرتے تھے. ایسی حدیث کو مرسل صحابی کہا جاتا ہے. یہ جو حکم بتایا گیا مرسل کا آپ کو, یہ مراسیل صحابہ کے بارے میں نہیں ہے کہ اس ضعیف ہے تو تقویت ایسے ہوگی ویسے ہوگی, یہ مراسیل صحابہ کے بارے میں نہیں, ان کا حکم الگ ہے. اما مرسلہ فمحکوم بصحتہ, جہاں تک مسئلہ ہے مرسل صحابی کا تو اس کی صحت کا فیصلہ کیا گیا کہ مرسل صحابی ارسال کی وجہ سے اس میں کوئی خلل نہیں آتا, ضعف نہیں آتا, بلکہ مرسل صحابی کے صحت کا فیصلہ کیا گیا تھی. ایسا کیوں, آپ کے بارے میں کیا خاص بات ہے؟ نہیں, خاص بات یہ ہے, یہاں دیکھیے, لأن اکثر روایات ہی عن الصحابہ وکلہم عدول, اس لیے کہ صحابہ کی اگر روایتیں ہیں تو وہ اکثر صحابہ کرام ہی سے روایتیں لیتے ہیں, ایک جو صحابی تھا الٹے آ کر کے تابعی سے تعلیم لے, ایسا نہیں ہوتا. صحابہ کی جو اکثر روایتیں ہیں وہ کس سے ہیں؟ صحابہ سے. صحابی سے ارسال کرے گا تو واسطہ کس کا چھوٹے گا بیچ میں؟ کسی کا نہیں, صحابی کا واسطہ چھوٹے گا, کسی کا نہیں. اور صحابہ سب کے سب کیا ہے؟ صحابہ تو کل ہو, صحابہ تو کل ہو عدول, عدول کی جمع عدول. تو صحابہ کرام یہ جو اکثر روایتیں ہیں اگر وہ کسی اور سے لیتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ تو کس سے لیتے ہیں اکثر روایتیں؟ صحابہ سے, صحابہ کرام سے, صحابہ کرام سے. روایاتہم عن غیرہم نادرہ, صحابی کی روایت غیر صحابی سے نادر ہے. وَإِذَا رَوَوْا بَيَّنُوهَا,
اور اگر کبھی وہ روایت بھی کرتے ہیں غیر صحابی سے تو بیان کر دیتے فلاں نے ہم سے بات کی، بلکہ صحابہ نے اگر تابعین سے کچھ لیا ہے تو اس کا تعلق کس سے ہے؟ وہ احادیث مرفوع نہیں تابعین سے لیے انہوں نے، بلکہ اسرائیلیات ہیں، حکایات ہیں، موقوفات ہیں، یہ چیزیں انہوں نے ٹھیک ہے تابعین سے کچھ لیے ہوں گے۔ تو ایک تو صحابہ کرام اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی اور سے حدیث لیتے ہیں وہ تو صحابہ ہی سے لیتے ہیں، صحابہ کے علاوہ کسی اور سے روایت لینا نادر، لیا بھی کبھی تو بتا دیتے تھے، اکثر جو لیا انہوں نے وہ حدیث مرفوع نہیں بلکہ ان کا تعلق کوئی تابعی ہے جس کے پاس اسرائیلیات کا علم ہے وہ ان سے مثلا لے لی کسی صحابی نے۔ لہذا ان بنیادوں پر مرسل صحابی یہ کیا ہے؟ حجت ہے، صحیح ہے، کیونکہ صحابہ کا اگر نام نہ لیا جائے اور کہا جائے حدثنی رجل من الصحابہ تو اس سے کوئی خلل نہیں پڑتا ہے جی، کیونکہ صحابہ سب کے سب عادل ہیں، صحابہ کا ابہام مدر نہیں ہے۔ تو یہ صحیح قول یہی ہے۔ اب بہرحال کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کا کوئی تشدد اور زیادہ ہی ہوتا ہے، کچھ لوگوں نے کہا نہیں یہ کچھ الگ نہیں فائدہ چلے گا، سب کے لیے ایک چلے گا، ایک لاٹھی سے سب کو آنکھا جائے گا چاہے جو ہو۔ قیل انہو کا مرسل غیر ہی، جیسے اور لوگوں کے مرسل، جیسے تابعین کی مرسل، تبع تابعین کے مرسل، بعد لوگوں کے مرسل، ایسے صحابی کی مرسل بھی کچھ الگ نہیں ہوگا ان کے ساتھ، الا ان یبین روایت عن صحابی، الا کہ بیان کر دے کہ اس نے حدیث کس سے لی ہے صحابی، یا تو نام بیان کرے کہ ہم نے صحابی سے روایت لی، یہ تو بیان کرے نام پہ ہم سے فلاں نے بیان کیا، لیکن ایسے ہی ڈائریکٹ اللہ کے رسول سے بیان کرتے جو چیز سنی نہیں ہے نہیں مانا جائے گا، کہہ رہے والصواب الاول، لیکن یہ بات صحیح نہیں۔ صحیح بات کون سی ہے؟ پہلی بات، پہلی بات مرسل حجت مانی جائے صحابہ علی المذہب الصحیح، صحیح مذہب یہ ہے۔ تو یہ مرسل کے بارے میں بحث ہوئی، تو ایک تو مرسل میں کیا کیا پڑھا آپ نے، مرسل کی تعریف، مرسل کی تعریف، کتنی طرح کے حدیث کو مرسل کہا گیا ہے؟ پانچ طرح کے حدیث کے بارے میں پڑھا آپ نے، جن پر مرسل کا اطلاق کیا گیا ہے۔ فقہ کی تعریف پڑھی آپ نے، خطیب بغدادی کی تعریف پڑھی آپ نے، عام محدثین کی تعریف پڑھی آپ نے، خاص طور جنہوں نے کبار تابعین کے ساتھ خاص کیا ان کی پڑھی آپ نے، اور اسی طرح سے مبہم راوی کوئی ہے اس کو بھی مرسل کہا جاتا ہے، وہ بھی پڑھا آپ نے، تو ان سب کو مرسل کہا جاتا ہے۔ مرسل، مرسل کا حکم کیا ہوتا ہے وہ پڑھا آپ نے کہ مرسل حدیث صحیح ہے یا مرسل حدیث ضعیف، اور جن لوگوں نے کہا مرسل حدیث صحیح ہے کیا بالعموم کہا انہوں نے اسے بھی مرسل کہو یا کچھ تقیدات ہیں ان کے یہاں تب جا کے انہوں نے کہا، اور مرسل حدیث کی تقویت کیسے ہوتی ہے وہ پڑھا، اور آخری بات کیا پڑھی آپ نے، یہ تفصیلات اور یہ اختلافات مرسل صحابی کے بارے میں، مرسل غیر صحابی، مناسل صحابہ کا حق الگ ہے، آخر میں پڑھا۔ تو یہ مرسل کی بحث کا آخری خلاصہ ہے۔ النوع العاشر المنقطع الصحيح الذي ذهب إليه الفقهاء والخطيب ابن عبد البر وغيرهم من المحدثين أن المنقطع ما لم يتصل إسناده على أي وجه كان انقطاعه، وأكثر ما يستعمل في رواية من دون التابعي الصحابي كمالك ابن عمر، وقيل هو ما اختل منه رجل قبل الصحابي محذوفا كان أو مبهما كرجل، وقيل هو ما روي عن تابعي او من دونه قولا له او فعلا، وهذا غريب ضعيف۔ تو دسویں قسم ہے، اور اس سال ہم لوگ جو پڑھ رہے ہیں تین نکالنے شروع کی تو ساتویں قسم ہو گئی۔ المنقطع، حدیث منقطع کسے کہا جاتا ہے؟ کہہ رہے صحیح بات جس کی طرف فقہا گئے ہیں، خطیب بغدادی گئے ہیں، ابن عبد البر گئے ہیں، دیگر اور محدثین گئے ہیں،
حدیث مرسل کہتے ہیں ہر وہ حدیث منقطع، ہر وہ حدیث جس کی سند متصل نہ ہو، اس کا انقطاع کیسے بھی ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ حدیث منقطع. شروع سے واسطہ چھوٹا ہو تو منقطع، صحابی کا واسطہ چھوٹا ہو تو منقطع، تابعی کا واسطہ چھوٹا ہو تو منقطع، اور تبا تابعی کا واسطہ چھوٹا ہو تو بھی منقطع، ایک واسطہ چھوٹا ہو تب بھی منقطع، اور دو واسطہ چھوٹا ہو تب بھی منقطع. تو منقطع کسے کہتے ہیں؟ ہر وہ حدیث جس کی سند میں کہیں بھی انقطاع پایا جائے، کہیں بھی انقطاع پایا جائے. تو اگر یہ تعریف اس کی ہے تو یہی تعریف تو مرسل کی اصولی حضرات نے کی تھی کہ ان الکل مرسل، کہ سب کو کیا کہا جاتا ہے کہیں سے بھی انقطاع ہو کیا کہا جاتا ہے اس کو؟ مرسل. مرسل. امام بخاری کے قال رسول اللہ حالت عائشہ، کیا کہا جائے گا اس کو؟ مرسل. مرسل. تو گویا کہ یہ تعریف منقطع کی گئی ہے، اس میں اس کے اعتبار سے مرسل اور منقطع دونوں میں کوئی فرق ہے؟ نہیں، ایک ہی چیز کے دو نام گویا کہ ہو رہے، کبھی اسی کو مرسل کہہ دیتے ہیں کبھی اسی کو منقطع کہہ دیتے ہیں. جیسے آپ لوگ آئے بہت سے لوگوں کے دو نام ہوں گے، گھر والوں نے کسی اور نام سے بلا لیا، دوستوں نے کسی اور نام سے بلا لیا، اور باہر کے لوگوں نے کسی اور نام سے بلا لیا. ایسے ہی یہ حدیث بھی ہیں، ایک ہی حدیث ہے اس کو کوئی کہہ دیتا ہے منقطع، ہے کوئی کیا کہہ دیتا ہے؟ مرسل. تو گئے کہ کہیں سے بھی انقطاع ہو تو اسی کو منقطع کہتے ہیں، اسی کو مرسل کہتے ہیں. ایک جو منقطع کے بارے میں رائے ہے اور ایک جو مرسل کے بارے میں رائے ہے، لیکن اکثر جو اس کا استعمال ہوتا ہے، اس کا جو اکثر استعمال ہوتا ہے کہ تابعی سے نیچے جو ہے وہ ڈائریکٹ صحابی سے روایت کرے، جو تابعی سے نیچے وہ کس سے روایت کرے؟ صحابی سے. جیسے امام مالک نافع کا واسطہ چھوڑ کر کے کس سے روایت کریں؟ ابن عمر. ابن عمر. مالک عن ابن عمر، ورنہ امام مالک کے بیچ میں دونوں کے کس کا واسطہ آتا ہے؟ عمر نافع. نافع. نافع کا واسطہ آتا ہے، لیکن مالک روا گیا ابن عمر سے، کیا کہا جائے گا اس کو؟ منقطع. جو تابعی سے نیچے ہے وہ ڈائریکٹ صحابی سے روایت کرے. ایک تو یہ ہو گیا کہ کہیں بھی انقطاع ہو اسے مرسل کہتے ہیں، لیکن اکثر جو اطلاق ہوتا ہے منقطع کہتے ہیں، اکثر جو اطلاق ہوتا ہے منقطع کا ان حدیث پر جس میں کہ تابعی سے نیچے والا کوئی ڈائریکٹ صحابی سے روایت کرے. تابعی سے نیچے والا کس سے روایت کرے؟ صحابی. تبا تابعی کوئی صحابی سے روایت کرے. جبکہ کچھ لوگوں نے ایک اور بات کہی ہے، مختل منه رجل قبل التابعی، جس میں تابعی سے پہلے کسی کا واسطہ چھوٹا ہوا ہو. کیا کہا کچھ لوگوں نے اس میں؟ تابعی سے پہلے اس کے آدمی کا کوئی واسطہ چھوٹا ہوا. کس نے کہا یہ؟ کہ کس نے تعریف کی ہے؟ کچھ لوگوں نے. کچھ لوگ کون ہیں؟ ابن صلاح. ابن صلاح نے، ابن صلاح نے ایسے ہی نقل کیا ہے. کس کی اتباع میں؟ حاکم کی اتباع میں، امام حاکم. لیکن اس سے پہلے مرسل کی وہاں بھی یہی بات آئی تھی، اور میں بتا چکا ہوں کہ امام حاکم کے بارے میں خام خام کے سر ڈالا جا رہا ہے. امام حاکم نے ایسا کچھ نہیں کہا،
امام حاکم نے جو کہا ہے ان کی عبارت کسی اور طے کر دو، بالکل امام حاکم نے کہا ایسا، امام حاکم نے ایسا نہیں کہا. امام حاکم نے کیا کہا، میں اس سے پہلے بتا چکا ہوں، انہوں نے کہا المنقطع ان یکون فی الاسناد روایت راو لم يسمع من الذي يروي عنه، سند کے اندر کسی راوی کی روایت ہو جس نے سنا نہیں ہے اس سے جس سے وہ روایت کر رہا ہے حدیث کی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ منقطع. جس اگر کوئی راوی حدیث کی روایت کر رہا ایسے شخص سے جس سے اس نے حدیث نہیں سنی ہے، تو پھر ایسے حدیث کو کیا کہا جاتا ہے؟ اس سند کو منقطع منقطع. آگے کہتے ہیں قبل الاصول الى التابعی، لیکن یہ عمل تابعی تک سند پہنچنے سے پہلے ہونا چاہیے. تابعی تک پہنچ گئے پھر اگر کوئی روایت آتی ہے کسی راوی کی اس سے جس سے نہیں سنا ہے، تو تابعی تک پہنچ گئے تو اب کس کی کس سے روایت آئے گی جس سے نہیں سنا ہے؟ تابعی تک پہنچ گئے صحابی کی، تو تابعی کی روایت پھر کس سے آئے گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. تابعی کی روایت آئے گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اللہ رسول نے تابعی نے سنا ہی نہیں. تو تابعی تک پہنچنے سے پہلے اگر ایسا ہوتا ہے کہ کوئی روایت کر رہا اسی سے نہیں سنا ہے، تب اسے منقطع کہیں گے. لیکن اگر تابعی تک پہنچ گئے اور اس کے بعد ایسا مسئلہ ہوتا ہے کہ روایت کے بعد میں ملنا مسلم بن ہوں، تو تابعی امن لم اسما من ہو، کس سے نہیں سنا تابعی نے؟ اللہ کے رسول سے. ان سے روایت کرے تو اسے نہیں کہیں گے منقطع، بلکہ اسے کیا کہیں گے؟ یعنی قبل الوصول الى التابعی الذي هو موضوع الارسال، جو کی موضوع الارسال ہے. اگر تابعی تسند پہنچ کے پھر ایسا ہوتا ہے کہ روایت تابعی امن لم اسما من ہو، پھر ایسی ابھی اس کو منقطع نہیں بلکہ کیا کہیں گے؟ مرسل. یہ کہا ہے امام حاکم نے کہ سند اگر پہنچ جاتی ہے تابعی تک اور پھر ایسا ہوتا ہے کہ اس کے بعد انقطاع ہوتا ہے تو اسے مرسل کہیں گے، لیکن تابعی تک سند پہنچنے سے پہلے کچھ انقطاع ہو گیا، تبا تابعی تک سند پہنچی اس نے آگے ایک واسطہ چھوڑ دیا. کس کا واسطہ چھوڑے گا تبا تابعی؟ تابعی کا. تابعی کا واسطہ چھوڑا اور صحابی سے روایت کر رہا ہے تو اس کو منقطع کہیں گے. جی کہاں سے لے آئیے جو ہے کسی نے کہا ہے کہ تابعی سے پہلے اگر کوئی راوی چھوڑ جائے تب منقطع ہوگی؟ یہ تو کسی نے نہیں کہا. جی تو حاکم نے کہا کچھ اور، تو گیا کہ منقطع کی جو تعریف ہوئی، ایک تو یہ کہیں بھی انقطاع ہو اور دوسرے کیا ہے کہ نہیں اگر انقطاع تابعی کے بعد پہنچنے کے بعد ہو رہا ہے تو اسے تو خاص نام اس کا مرسل ہے. تابعی تسلم نہیں پہنچی اور انقطاع ہو رہا ہے تو اس کے لیے پھر عام نام کون سا ہے؟ منقطع. سمجھ میں آ رہا مولانا صاحب؟ چلیے باقی انشاءاللہ اگلے ہفتے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.